بسم الله الرحمن الرحيم مصطفى وطن وديني وديناتي وبلاغي خاوري وقلت لكل شارفا وقالوا يقولوا تسيمو ومريا بابي ذاكيس راغلو وزرقانو غلو وطولو دمخا الزلطان لخا تخفل باطل لخا تخفل اتحاد لخا تونس سياسي پارٹی کارکنان کی مبارکی ورکوم چې دوی ډېر په لویې هېواد په لویه مړانه باوجود د دې چې دا سپیر یو چې سرکار جلسه نه پرېږدي جلوس نه پرېږدي چې په دوی لوی تعداد تاسې راغاست الله پاکو په عزت کړه زنده آباد پرتي اوسي وروڼو د موږ سره په اتحاد کې د تحریک انصاف پارټۍ ده وحدت المسلمین ده سنی تحریک دی د اخترجان پارټۍ ده د دې پارټیانو د چا سره بدي نشته موږ د دې دپاره دا اتحاد نه دی جوړ کړی چې خدای مکه موږ چا ته ښکنځل وکړو د چا مور یاده کړو د چا پلار یاد کړو پر موږ خپلې منډې ګرانې دي پر موږ خپلې خوندې ګرانې دي د بل د خور هم عزت کوو د بل د مور هم عزت کوو موږ د دې دپاره دا اتحاد جوړ کړی دی چې موږ پاکستان چې د خپلو بدکاریو د پنځه اویا کالو سه د پاکستاني جرنیلانو د پاکستاني سیاسي پارټیانو د پاکستاني تاجرانو د پاکستاني خلکو د خپلو بدعملیو او د بدکاریو په نتیجه کې و ډېر خطرناک بحران ته لوېدلی. دا ملک بالکل داسې دی لکه مرک چې د یو بلډینګ ټول دیوالونه سوري سومبري کړي. دا ملک موږ په خپله دا ملک بالکل سوري سومبري کړی دی. تمبوی چینجې کړي دي بنیادونه یې بېرته کمزوري دي د دې د خلاصون پرې لارې یوه لار دا ده چې موږ پټه خوله ناست یو دا بلډینګ پر بل راغله چې موږ ګټ پړ کړي. بله لار دا ده چې را ولاړ شو د نوي سره یې جوړ کړو. دا زړه ډانه د بېخه وکاږو دا زړه ډانه ولړو او د ولس په مرسته یو داسې نوی پاکستان جوړ کړو چې په هغه کې به حکمراني په روا هوډ د منتخب پارلمنټ وي. دلته به د آئین بالا دستي وي. په سیاست کې به پوځي ادارو او نورو ادارو ته هیڅ لار نه وي. پاکستان به د پنځه ویشت کروڑ انسانانو په هوډ منتخب پارلمان وي. هلته به داخلي او خارجي پالیسیان وي. د پاکستان د ولس په مرجي جوړېږي. آئین د فوج چوکاټ ټاکلی دی. آئین د پرس چوکاټ ټاکلی دی. آئین د تجارانو چوکاټ ټاکلی دی. هر چا د پاره خپل چوکاټ دی. هر څوک به په خپل چوکاټ کې اوسي. زموږ د چا سره بدي نشته. د پاکستان د موجوده حکمرانانو سره د پاکستان موجوده حکمرانان د پیسې په زور راغلي دي. دلته اسمبلیانې په کوراو پوخ څه شوي دي. په دې کې جرنیلان هم کلمې غوړې کړې دي. رسول هم کلمې غوړې کړې دي. د پارټي د غم کلمې غوړې کړې دي. هلکه زار مې څه چینجي وکړي پلان مات شه. د پاکستان په وینو ځان ساتئ. دا ولس دا چې دلته ناست دی وحدت المسلمین د تحریک انصاف پارټۍ د اخترجان منګل پارټۍ پښتونخوا ملي امن پارټۍ موږ دا فیصله کړې موږ دا فیصله کړې ده چې هره بده پېښېږي پر ګام ګام مړې پاتېږي موږ به د ولس په زور دا حکومت خامخا نړوو انشاءالله خامخا به یې نړوو. د دې حکومت د نړولو دوې لارې وي. یوه دا وه چې موږ ولس لغولی وای چې یار چهاران بسم الله الرحمن الرحیم. د دې توان پاکستان نه لري. پر موږ دا مر ګران دی. پر موږ دا مر ګران دی. موږ دا مر په چاول غواړو. اوس چې څو شپې کېږي ما پر ځان پابندي لګولې ده. پر ګردو ملګرو مې پابندي لګولې ده. د پاکستان ښکنځاوې خوشروې
Может, Афганистаном шкандающе носил? یہ چور گمراہتے یہ چور جو سر اور زور کی بنیاد پہ آئے ہیں جنہوں نے لوگوں کی اسمبلیاں بیچی ہیں کوئی مانے یا نہ مانے ہم نے فیصلہ کیا ہے ہمیں ہے حکم اعظم لا الہ الا اللہ ہم نے اس کو گرانا ہے اور صورت میں گرانا ہے اور اس سے پاکستان کو نجات دلانی ہے ہم کسی کو گالی نہیں دیں گے کہا جا رہا ہے پتہ نہیں کیا کہا جا رہا ہے غفار خان یہ کہتا تھا عبدالصمد خان یہ کہتا تھا اور پتہ نہیں محمود کیا کہتا ہے میں اپنے ہر اس وقت آج بھی 1990 سے میں پارلیمنٹ میں ہوں 1990 سے اب تک ایک ایک لفظ جو میں نے پارلیمنٹ میں کہا ہے میں آج بھی اس پہ کڑا ہوں میں نے افغان جرگے میں جو بات کہی میں آج اس پہ وطن کھڑا ہوں میں اللہ کی سوا میں کسی طاقت کو مانتا ہوں اس دن جب میں نے خدا نخواستہ یا میرے ان دوستوں نے اللہ کی سوا کسی اور طاقت کو مانا ہم مسلمان نہیں رہیں گے ہم نے کلمہ طیبہ ایمانداری سے پڑھا ہے ہم نے جب کہا ہے کہ لا الہ الا اللہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ خدا کے علاوہ ہم کسی طاقت کو نہیں مانتے محمد رسول اللہ اور محمد اس کا پیغمبر ہے یہ ہمارا ایمان ہے یہ کلمہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ ظالم اور مظلوم کی لڑائی میں مظلوم کا ساتھ دو میں پشتونخوا ملیم پارٹی کے اس بزرگ کو اس جوان کو اس بہن کو اس ماں کو اس کسی بھی کارکن کو نہیں مانگوں گا جب ہو گئی ایمان ظالم اور مظلوم کی لڑائی میں مظلوم کا ساتھی ہوگا ظالم اور مظلوم کی لڑائی میں پشتونخوا ملیم پارٹی کے حق کارکن نے قسم کہانی ہے آج پھر کہانی ہوگی جہاں جہاں دنیا میں ظلم ہوگا مظلوم کی ظالم کی لڑائی ہوگی چاہے وہ یورپ میں ہو چاہے وہ ایشیا میں ہو چاہے وہ آسٹریلیا میں ہو پشتونخوا ملیم پارٹی کارکن نے آج قسم کھانی ہے کہ ہم نے ہر وقت ہر جگہ مظلوم کا ساتھ دینا ہے مظلوم کا ساتھ یہ حکم ہے خدا کا یہ حکم ہے وطن کے ساتھ محبت یہاں ہزارہ برادری بیٹھی ہے وہ فارسی کو سمجھتے ہیں میں شاعر مجھے پتہ نہیں ایک شاعر کہتا ہے حب الوطن از ملک سلیمان خوشتر خار وطن از سنبل و ریحان خوشتر یوسف کہ بے مصر بادشاہی میں کر میں گفت لدا بودن کنار خوشتر پدی کنار وائی وائی دخبر وطن نینا سلیمان در وطن خوشتر دخبر وطن ازغی دبل د وطن در ګلون وشته دي یوسف علیه السلام چې په مصر کې بادشاه و د ده کلی کنار نومېدی دا بول خدای پاکه چې دا بادشاهي نه وی زه د خپل کلي ملنګ وی ډېره شو یوسف علیه السلام په خپله پیغمبر دی پلار یې پیغمبر دی هغه بادشاهي نه خوښوي د خپل وطن نه نه خوښوي هر و په نورچ هر و په شتور هر و په پنجابي جمهوریت وي ہر وہ سندھی جو وطن کی محبت میں ہر مہینے کے لیے تیار نہیں ہوتا بے محنت ہے جو بھی ہے وطن کی رنگ کے لیے ہم نے وطن کی رنگ کے لیے ہمیں لڑنا ہے یہ وطن ہمیں کسی نے خیرات میں نہیں دیا پاکستان 75 سال کا ہے ہمارے آبا و اجدان کے مسکن پشتون وطن بلوچ وطن سندھی وطن پنجابی وطن سرائیکی وطن یہ ہزاروں سال سے ہمارے آبا و اجداد کے مت پر اور مسکن رہے ہیں اس سے محبت کرنا خدا کا حکم ہے اس کے لیے جد و جہد کرنا بہادر انسانوں کا
کی سنت ہے، پیغمبروں کی سنت ہے. تاریخ تحفظ آئین پاکستان اس لیے بنی ہے کہ ہم پاکستان کو ایک ایسا ملک بنانا چاہتے ہیں جہاں ایک فرد فرد ظلم نہ ہو، ایک فرقے کا دوسرے فرقے کے ساتھ جھگڑا نہ ہو، ایک ملت کا دوسرے ملت کی پابندی نہ ہو، پارلیمنٹ طاقت کا سر چشمہ ہو، وہی سے سب کچھ بنے، وہی سب سے عمران خان جو کچھ بھی تھا پہلی دفعہ الیکشن لڑا اس نے ایک سیٹ نہیں جیتی، دوسری میں وہ ایک سیٹ پہ آیا، تیسری دفعہ اب عمران خان اس ملک کا سب سے پاپولر لیڈر ہے. پاکستان کے ایک پورے صوبے نے اس کو ووٹ دیا ہے، پنجاب میں بہت سارے ساتھی ہیں، سندھ میں بہت سارے ساتھی ہیں. یہ پاگل سے کوئی چیز بیٹھ جاتے ہیں، تاریخ انصاف پہ پابندی لگانی ہے، تاریخ انصاف پہ پابندی لگے دماغ خراب ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے. اور تمہارا 9 مئی کو بہت بڑا ہوا تھا، بالکل میں ہوگا وہ ہوگا 9 مئی کو یہ ہوا تھا، آرٹیکل 6 لگا دو. پاکستان جب سے بنا ہے پاکستان میں 9 مئی سے زیادہ خطرناک عمل لوگوں نے کیے ہیں، ہمارا ملک ٹوٹا ہے. آج تک ہمارے ملک کی ہمیں کسی نے نہیں بتایا کہ یہ ملک کیسے ٹوٹا. مٹکا نہیں ٹوٹا تھا، کوزا نہیں ٹوٹا تھا، ایک پکنا نہیں بچا تھا، ملک ٹوٹا تھا، اس کی تحقیقات نہیں ہوئی. اس کے بعد ایک منتخب وزیر اعظم کو بالکل طاقت کے نشے میں پھانسی دے دی گئی. 15 سال بعد عدالت صاحبان پوش میں آئے کہ جی بہت بڑا ظلم ہوا، پوچھو غریب کو ناک پھانسی ہوئی. یہ ملک کس طرح چلتے ہیں؟ آپ منتخب لوگوں کو پھانسی دیں گے اور 18 سال بعد کہیں گے غلطی ہوئی. بے نظیر بھٹو کا بھائی اپنے باپ کے گھر کے سامنے، جب بے نظیر وزیر اعظم تھی، اپنے باپ کے گھر کے سامنے 5 جوانوں سمیت قتل ہوا. آج تک ہمیں کسی نے نہیں بتایا کہ کس نے قتل کیا. بے نظیر بھٹو کو دن دہاڑے کھڑے یہاں گولی مار دی گئی، ابھی تک ہمیں پتہ نہیں کہ کیا ہوا. 12 مئی کو کراچی میں انسانوں پہ جس طرح بندوقوں کی گولیاں چلائی جاتی ہیں، سینکڑوں لوگ یا درجنوں لوگ مارے گئے، آدمیوں کا نقصان ہوا، ہمیں کسی نے نہیں بتایا کہ ایک 9 مئی. اگر آرٹیکل 6 لکھنا ہے تو پھر پاکستان کی شروع سے لے کر اب تک جو بدماشیاں ہوئی ہیں ان پہ تحقیقات کرو، 9 مئی میں عمران خان کو بھی گرفتار کرو. ایسا نہیں ہوگا کہ سب کچھ لوگوں نے کیا ہے، ابھی 9 مئی ہمارا بات یہ نہیں ہے. ہم اس ملک کے وہ بچے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ یہ ملک بربادی کی طرف جائے. یہ ملک بہت کمزور ہو چکا ہے، یہ ملک بہت ہماری بدکاریوں کی وجہ سے کمزور ہو چکا ہے. اس میں سیاستدان سب اس گناہ میں شریک ہیں، ہم اتنے کرپشن کے عادی ہو گئے ہیں کہ پارٹیاں اپنے لوگوں کو سینئر کی سیٹ پیسوں پہ دیتے ہیں. پارٹی اپنے آدمی سے، اپنے ممبر سے چندے کے نام پہ کروڑوں روپے لیتی ہے کہ آپ کو سینٹ بھیج دیا جائے. یہ نہیں چلے گا، یہ نہیں چلے گا. آئے آئے پاکستان کو نئے سرے سے ایک ایسا جمہوری پاکستان بنائیں جہاں کسی کا ظلم کسی پہ نہ ہو. جس طرح قرآن کریم کہتا ہے اے جلو ہوا کر بولے تفا، عدل کرو، یہ تقوا کے نزدیک ہے. ہم ایک ایسا پاکستان بنانا چاہتے ہیں جس میں انصاف کا بول بالا ہو، جس میں طاقت کا سچتا پارلیمنٹ ہو، آئین کی بالادستی ہو. کہا جا رہا ہے کہ محمود نے یہ کہا ہے، محمود نے وہ کہا ہے. محمود ایسی مٹی کب نہیں بنا جو ہر کتے کے سامنے ڈوب جائے گا. آمو سے لے کر اباسین تک یہ افغانستان تھا، درمیان میں تمام دنیا یا انگریزوں کی غلام ہوئی، یا فرانسیسیوں کی غلام ہوئی، یا ڈچ کی غلام ہوئی،
یک سیار که غلام خوید واحد تر اور واحد افغانستان تا جو اسلام کا جنرہ لہراتے ہوئے مستقل آزاد ممالک تھی. یہ تاریخ ہے. پھر جب پرنگی آیا اس نے جنوب سے ہمارے وطن پہ حملہ کیا, جنوب سے حملہ ور ہوا. یہاں کے رہنے والے چھ ہزارہ سے لے کر جہاں جہاں ہمارے لوگ ہیں بلوچ بھائیوں سمیت, ہم نے 75 سال تک انگریزی بدماشوں کا مقابلہ کیا. ہم ان کے خلاف لڑے, ہم نے ان کے خلاف قربانیاں دی. 75 سال کے بعد ہماری غلامی کے نتیجے میں یورن لائن کھینچی گئی اور وہ علاقہ آزاد ہوا, ہم یہاں پھنس گئے. یہ تاریخی جبر ہے کہ پشتون بلوچ سمیت کہ وہ ایسی قومیں ہیں جو دو ملکوں میں آباد ہیں. یورن لائن کے اس طرف آزاد افغانستان ہے, یورن لائن کی اس طرف پہلے ہندوستان تھا اب پاکستان ہے. ہم پاکستان کو بتانا چاہتے ہیں, میں بالکل ماما ہوں سب کا, میں بلوچوں کا بھی وکیل ہوں, اپنے پشتونوں کا تو ہوں کہ ہوں, یہاں رہنے والے تمام اہل تشیعوں کا سب کا میں چاچا ہوں, میں وکیل ہوں. بات یہ ہے بابا, بات یہ ہے پاکستان میں ہم, یہاں واضح کرنا چاہتے ہیں, ہم پاکستان میں غلاموں کی طرح قتل نہیں رہیں گے قطعاً کسی صورت میں بھی. جو پاکستان میں کسی کے باپ کا حق ہے ہمارے باپ کا ہوگا, جو پاکستان میں کسی کی ماں کا حق ہوگا وہ ہماری ماں کا ہوگا, جو پاکستان میں کسی کا بیٹی کا کتنے بلوچ یہ کر رہا ہے پٹھان یہ کر رہا ہے. کون کہتا ہے کہ دہشت گردی سے یہ مخالف نہیں ہے؟ ہم دہشت گردی کی ہر قسم کی مذمت کرتے ہیں. اگر سٹیٹ حکومت دہشت گردی کرتی ہے وہ بھی مردہ باد, اگر ایک فرقہ کرتا ہے وہ بھی مردہ باد, اگر ایک قوم کرتی ہے وہ بھی مردہ باد, اگر ایک پارٹی کرتی ہے وہ بھی مردہ باد. ہم دہشت گردی سے مخالف ہیں, لیکن آپریشن کے نام پہ ہمارے قدرتی وسائل پہ قبضے کی طرف جو ہاتھ پڑے گا. ہم پہلے زندہ باد مردہ باد سے اس طرح کی جلوسوں سے اس کا ہاتھ روکیں گے, اگر مجبور ہوئے پھر دما دم مست کلندر. ہم گرنے والا لوگ نہیں ہے لیکن ہم ہیں. میں یہ جو پشتانوں میں یہ کاروان تھی ریز اس پہ اپیل افغانستان پر جو لوگوں نے کی, افغانستان پر لوگوں نے کی, افغانستان احمد شاہ بابا پمشری کی بدغ کی ستا پلار ستا نکل ستا ور نکل تر یہ کردو زما پلار زما نکل زما ورنس دیر قربانی کرے. بات بے در آشنے شاہ بابی چیستے ہیں, بات بے در آشنے باز آمون ہو سم تو کنی شودی پنجابی استعمال و بار و بار یو افغان داز ماز آمون هر یو پکور گی تو پنجابی استعمال دیش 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 مولیم در خاکی آنایم در خاکی دیگه من بخالی تو بو بخالف نخطا خوی داد نور داد نور و اصاب میدان در اول بردی راسی نم در وطن نم دی راسی خیلی در دیل خبوری سوید رو خبوری آو کو آرون التقوی بلا بردی والمذق غیر والمعمود راسی مش بیسر لازم فیستم چپاک لك چرش لك چرش مبزاك مبزاك بيجا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مسجد هذا كيف لا بشر لا إله إلا الله محمد رسول الله تروك يا مدر بادي خبير مدرازي خرخ مرازي ومنا قوة ومنا طاقة دزنا بيجا تو خلاي واسا واسا تخبيري مور برقابر بشينا قرآن شريم بشينا قسم واخا شيئا يرجع معتا بيسيرا كواني تناس یا تا ما ته پیسه را کوله دا واخ که تا کما دې کړیو زه که سم نه به په پښتنو کې شه نه یا بیا موږ وکم یا بیا تاس وکم له ځان سره نه په دې باندې دا څه ته نه ته پیسه را کوله زه به په کوم دا ولې به ریبان مردا افغانستان دې په سر کړی دا ما
هر دان افغانستان پر موږ دا الزام و چې دوی د افغانستان لپاره ولاړ دي. کلونه مو چا کړل، موږ چا احسان نه کوو. افغانستان زموږ ملک اوسېدلی، هزاران هلته اوسېږي، بلوڅ هلته اوسي، پښتانه هلته اوسي، بل هلته اوسو. هغه زموږ پلرنی وطن دی، زموږ د پلارو د نیکو د ور نیکه نوکې هلته شته. دا نیکه ختلې ده اوس دوه ده دلته یو هلته یو مر دا خبره صفات که پاکستان د بلوڅ همدردي غواړي، که پاکستان د پښتانه همدردي غواړي، د سندي صاحب غواړي، دا مهرباني به کوي. موږ د چا څه خیرات نه غواړو، د چا څه زکات نه غواړو. پاکستان کو هماری سرزمین میں اللہ پاک نے جو کچھ بلوچ سرزمین میں پیدا کیا ہے ان کے شاید و وسائل پہ آئینی طور پہ پہلا حق بلوچ کا ہوگا، سندھ کے وسائل پہ سندھ کے سائل پہ پہلا حق سندھی والوں کا ہوگا. پشتون وطن میں اللہ پاک نے جو وسائل پیدا کیے ان پہ آئینی حق پہلا ہمارے بچوں کا ہوگا. یہ پاکستان، میں بلوچ کا ذمہ وار ہوں، میں سندھی کا ذمہ وار ہوں، میں پنجابی عوام کا ذمہ وار ہوں. کیا ماں تک ہم یہ پاکستان چلائیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا. کیا آپ کی ماں پراٹھے کھا رہی ہوگی؟ میری ماں وہ دیوار کے باپ کی بلا سے پڑی چھوٹی ہوگا. ایسے نہیں چاہے آئے خدا کو مانے، خدا کو مانے. 75 سال ہو گئے، آئے ہم سب توبہ کریں. توبہ النصوح قرآن کریم میں کہتے ہیں توبہ النصوح. آئے جنرل صاحب آپ بھی توبہ النصوح کریں، سیاسی لوگ بھی توبہ النصوح کریں، سیاسی بادشاہ بھی توبہ النصوح کریں. ہم سب پرانے ایک دوسرے کے جو ہم نے گناہ کیے ہیں آئے اسے ہم معاف کریں. نئے سرے سے ایک نئے پاکستان کی تشکیل جس میں آزادی ہو، جس میں انسان کا انسان پہ ظلم نہ ہو، اس کے لیے ہم نکلے ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں تاریخ تحفظ پاکستان کی تمام پارٹیوں کو کہ انہوں نے جمہور توڑ دیا ہے. ہم نے دعویٰ کیا تھا کہ ہمیں نہ چھیڑا جائے، ہمارے جلسوں میں ایک رن نہیں ٹوٹے گا، ایک شیشہ نہیں ٹوٹے گا، کسی کو گالی نہیں پڑے گی. سارے پاکستان میں آج کروڑوں لوگ نکلے تھے، سب کو مبارکباد دیتا ہوں. پاکستان کی سب کو مبارکباد دیتا ہوں. یہ پہلا دن تھا، ہمارا فیصلہ ہے، میری تجویز ہے، میرے اپنی پارٹیوں سے تجویز ہوگی. یہ سلسلہ اب ہم نے آہستہ آہستہ بڑھانا ہے اور آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہوگا. اگر جو ساتھ دیتا ہے آج کھڑے ہو تو ہمارا ساتھ دینا. ہم نے عوام کی طاقت سے، شرافت سے، شریفانہ انداز میں یہ کام کرنا ہے. عمران خان آئے گا، جاہل لوگ ہیں، جاہل ہے یہ حکمران. شہباز ان کمپنی، شہباز بھائی جا کے سپریم کورٹ میں کہہ دو، اپنے ایڈوکیٹ جنرل اٹارنی جنرل کے ذریعے کہہ دو کہ بھائی ہماری حکومت کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا اگر عمران خان کو ضمانت میں لیا کیا جائے. وہ لوا جائے گا، پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے، بات کریں گے. اب بات نہیں، یہ میں نے ساتھیوں سے بات نہیں کی، لیکن میری تجویز یہ ہوگی یہ فارم 45 فارم 47 یہ شوروم کی حکومت یہ زر اور زور کی طاقت سے قائم یہ حکومتیں نہیں چلتی. آئے مشورہ کریں، 3 مہینے کے لیے ایک قومی حکومت بنا دو، پھر تمام پارٹیوں کی قابلین، مسلم لیگ کی قابلین، نیشنل قومی پارٹی کی قابلین، ہماری بی ایم پی کی قابلین، ہمارے مدد مسلم لیگ کے قابلین، ہم سب بیٹھ کے بات کریں، جماعت علماء جماعت اسلامی بات کریں. 3 مہینے میں ہم وہ چیزیں بحث کریں کہ ووٹ کس طرح محفوظ ہوگا، کس طرح ووٹ کیا جائے گا، کس طرح محفوظ ہوگا. 3 مہینے کے بعد نیا الیکشن کریں، جو جیت جائے زندہ باد، ہم اس کے ساتھ ہوں گے. بعض لوگ اٹھی پٹھی روڈ اسکنزار پر نہ کبھی مہربانی ہوگی اسکنزار بھی نہ پاکستان خالق یا پوری خواہ نہ کارز پاکستان کی خالق دونوں معلوم کی کلے معلوم کی کونے معلوم کی مہربانی.
سلام عليكم داري بلاكوي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نارا تكبير نارا تكبير وحدكم المسلمين فاتي سليك هات فاتي عمران خان تنصار فاتي زندابا خان مليون فاتي زندابا ريشتر فاتي زندابا تاريخ يا